سرد ہے، ہوا ٹھنڈی چل رہی ہے، اس لیے یہاں کا تمام مومنین کے لیے کہ محفوظ جگہ کا ہونا ضروری تھا، لہذا تمام ہی مومنین سے بسرادب گزارش ہے درگاہ عالیہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام، یہ سال اس سال مدرواں دور ہے، ترہی محفل کا انعقاد ہوتا ہے، آج کے اس سال کا جو مصرع ہے کہ جنت کا گوشہ گوشہ گلزار فاطمہ ہے، اس مصرے پر تمام ہی مقامی و بیرونی شعراء کرام بارگاہ شہزادی کونین میں منظور نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں گے، لہذا تمام ہی مومنین کی خدمت میں بسر ادب گزارش ہے برائے کرم جلد از جلد امام عالی جناب قبلہ و کعبہ حجت الاسلام مولانا سید نیر رضا صاحب امام جمعہ درگاہ عالیہ نجف ہند جوگی پورا، آج کی اس محفل کی صدارت عالی جناب سید قیصر علی باقری صاحب ہیڈ ایجوکیشن وقت درگاہ عالیہ نجف ہند فرمائیں گے ان میں عالی جناب محترم جناب ڈاکٹر گلشن بجنوری صاحب جو نظامت فرمائیں گے آج کی اس پرنور جشن کا، وہ ہے عالی جناب مولانا نصیر آزمی صاحب، میں آ جائے تشریف رکھے فرمائی علی جناب جبلہ کعبہ حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید احمد علی آبی صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئے، مولانا سید رضا صاحب جبلہ سے میری گزارش ہے اسٹیج پر تشریف لے آئے، گزارش ہے بسر ادب سے گزارش ہے نعرہ سلوات فلک کریں